مگر من اہلی میرے ہی گھر میں سے. اتنا ابھی موسیٰ دعا کر رہے ہیں مگر پروردگار ہارون آخی وہ میرا بھائی ہارون ہونا چاہیے. کیا نہیں غور کیا؟ وہ غور کرو نا بھائی. تو میں بڑا خطیب نہیں ہوں. ہاں آپ نے بڑے خطبہ کو سنا ہے, بڑے تیسمار خانوں کو سنا ہے. شاہ جی توجہ ہے نا. بڑی سلوات وجعل لی وزیرا من اہلی میرے اہل میں سے, میرے اہل میں سے, میرے گھر میرے اہل بیت میں سے میرے لیے ایک وزیر دے دے. ہارون اخی وہ میرا بھائی ہارون ہونا چاہیے. اشدد بہ عذری پروردگار ہارون کے ذریعے سے میری پشت کو مضبوط فرما. وہاں کیا کہا سورہ انشراح میں, میں نے آپ کے بھائی کو آپ کا وزیر بنایا جو اور اس بوجھ کو اٹھانے والا دے دیا آپ کو جس بوجھ نے آپ کی کمر کو خمیدہ کیا تھا. یہاں یہی بالکل سیم ٹو سیم یہاں دعائے موسیٰ ہے, پروردگار میرے اہل میں سے میرے اہل بیت میں سے ایک وزیر دے دے, وہ میرا بھائی ہونا چاہیے. کون؟ ہارون. اشدد بہ, اشدد یعنی شدید کر دے, بہ اس کے ذریعے سے عذری, عذر کہتے ہیں کمر, میری کمر کو. وَأَشْرِكْهُ فِي عَمْرِي اور اس کو میرے کام میں شریک فرما. میرا کام کیا ہے؟ کام کیا ہے موسیٰ کا؟ کام کیا ہے بابا؟ تبلیغ رسالت. اس کو میرے کام میں شریک فرما. اور وہاں جو وزیر دیا اس کو کیا کرنا ہے؟ اس کو نبوت کے اس کام کو. مگر اب لیکن یہاں اب کیونکہ نبی نہیں آئے گا, اب وہ امام بن کر یہ کام کرے. وَأَشْرِكْهُ فِي عَمْرِي پھر کائے نُسَبِّحُكَ کَثِيرًا تاکہ ہم دونوں مل کر آپ کی کثیر حمد و ثنا کریں. وَنَذْكُرَكَ کَثِيرًا پروردگار تاکہ ہم دونوں میں اور ہارون مل کر آپ کے کثیر ذکر کریں. اِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا پروردگار آپ مجھ سے واقف ہیں نا, ہارون کے بغیر تم نہیں کمزور دے دینا وزیر. موسیٰ تہلے کر رہا ہے پھر ہم ایسا کریں ذکر کریں آپ کی حمد و ثنا کریں پھر کہتے